اللہ آپ کی آواز پر رحمت نازل فرمائے جناب سیدہ پر رونے والے امام زمان تمہاری شفاعت کریں گے امیر المومنین تمہاری شفاعت کریں گے اے بابا انہی ایام کا نوحہ ہے جب بی بی کے گھر پر آگ لگی جناب محسن شہید ہوئے انہی ایام کا نوحہ ہے یہ بہن ہے اے بابا ارے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے اے بابا تیری زہرا ماتم کی تیاری کرو میں سانے پڑھتا ہوں کون سی مصیبت ہے اے بابا تیری زہرا زہرا اے زہرا ارے کیسے يا زهرة يا صاحب الزمان
اللهم وجه لوليك الفرج. میں نے چھوڑ دیا سارے ماں آخری بند مجھے معاف کرنا بھائی آخری بند جہاں جہاں ہو میں آئے ہوں بابا شرم آتی بھلا تم کو بتاؤں اللهم اجر لي وليك الخير اللهم اجر لي وليك الخير بحق زهره